آج دنیا بھر میں بین الاقوامی سیاحت کا دن منایا جا رہا ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے بائکرز آج کا دن منانے مغلیہ دور کی تاریخی سیرگاہ ہرن منار پہنچ گئے۔ شیخوپورہ سے دیکھیے بلال احمد آسان کی رپورٹ۔ سیاحت کا عالمی دن منانے ہیوی بائکرز پر سوار 15 سیاح مختلف ممالک کا دورہ کرنے کے بعد مغلیہ دور کا شاہکار دیکھنے شیخوپورہ پہنچے۔ تاریخی سیرگاہ ہرن منار کی سیر کی پاکستانی مہمان نوازی سے ایسا خوش ہوئے کہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے رہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ سیاحوں کا تعلق نیوزی لینڈ، فرانس، آئرلینڈ، ہانگ کانگ اور انڈونیشیا سے ہے، جو 11 ممالک سے ہوتے ہوئے واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان پہنچے۔ And I guess the message I want to send is Pakistan is an amazing country for tourism. Very friendly, very open. People are amazingly helpful and just welcome you with their heart. Haven't seen it in any other country, so would highly recommend visit it. It's amazing nature, amazing beauty, great food, but most importantly great people. غیر ملکی سیاحوں نے طالبات اور ضلع انتظامیہ کے افسران کے ہمراہ کلین گرین مہم کے تحت پودا بھی لگایا۔ غیر ملکی سیاح طالبات سے گھل مل گئے۔ غیر ملکی سیاح 3 روز پاکستان میں قیام کے بعد واہگہ بارڈر کے راستے واپس بھارت جائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ خواجہ سراؤں